سال آتے ہیں, اس مبارک کی تقریبات بھی ہوتی ہیں. سیکیورٹی کے لحاظ سے یہاں پہ کوشش کی گئی ہے کہ فول پروف انتظامات کیے جائیں, اور جس طرح ایک دفعہ ناخوشگوار واقعہ یہاں پہ پیش آیا ہے اور اس کے بعد کافی حد تک جو انتظامات ہیں ان کو بہت بہتر کیا گیا. اچھا, جو بیرون کراچی سے جو آ رہے زائرین, ان کے انتظامات کے حوالے سے بتائے گا کہ ان کو وہ جو یہاں سڑکوں پہ رکتے ہیں وہ بھی سیکیورٹی تھریٹ ہوتی ہے, ان کے لیے کیا انتظامات کیے گئے؟ دیکھیں, کافی حد تک سیکیورٹی جو لیبس تھے پہلے ان کو کم کیا گیا ہے, پوری کوشش کی گئی ہے, اور انتظامات یہاں پہ سب لوگ ہمیشہ آتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں آتے ہیں پورے پاکستان سے, عقیدت مند جو ہیں وہ آ کے حاضریاں دیتے ہیں, اور پھر ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے رہنے کا, جو بھی سلسلہ ہے اس پہ وہ جو انتظام جتنے ہو سکتے ہیں وہ محکمے نے بھی کیے ہیں, اور لوگ بھی یہاں پہ کرتے ہیں جو دوسرے عقیدت مند ہیں, دیگر مخیر حضرات جو ہیں وہ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. ثواب کا مطلب